أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قرآن مجید میں جو مدنی صورتوں کا یہ سب سے بڑا گلدستہ ہے اس کے ہم چار جوڑے پڑھ چکے ہیں، تین جوڑے، سورہ حدید اور سورہ مجادلہ، پھر سورہ حشر اور سورہ ممتحنہ، پھر مرکزی جوڑا سورہ صف اور سورہ جمعہ. سورہ صف میں نے ایک بات کہی تھی کہ بعد میں جائزہ لے لیں گے، اگر تو ایمان حقیقی اور جہاد فی سبیل اللہ کا راستہ انسان اختیار کرے، وہ تجارت جو اللہ نے بتائی ہے، هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم، اس کا کیا حل ہے، کیا تجارت ہے، تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم، یہ اگر کرتے ہو تو عذاب علیم سے بھی چھٹکارا ہے، تمہارے گناہ بھی معاف کر دیے جائیں گے، جنتوں میں داخل کیے جاؤ گے، مساکن طیبتا فی جنات عدن دیے جاؤ گے، ایک خاص حد تک تمہارے ایمان اور عمل صالح کی جب ہم جانچ پرکھ کر لیں گے اور ثابت ہو گئے کہ تم نے حق ادا کر دیا تو دنیا میں نصرت بھی آئے گی، فتح بھی ملے گی، اور سب سے بڑی بات یہ کہ تم اللہ کے مددگار قرار پاؤ گے. نہیں کرتے ہو اور ایمان کے دعوے ہیں اور اللہ سے محبت کے اور رسول سے عشق کے، تو کبر مقتل عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، اللہ تعالیٰ کی بیزاری شدید ہوتی چلی جا رہی ہے تمہارے اس طرز عمل پر، اور آگ سے چھٹکارا پانے کا خیال تمہارا خود ساختہ خیال ہے، امید موہوم ہے. اس لیے کہ کلام جو ہے یہ محمل کلام نہیں ہے، هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم، وہ تجارت تمہیں بتائی جائے جو عذاب علیم سے چھٹکارا دلا دے. وہ نہیں کرتے ہو اور چھٹکارا ہو گیا تو پھر یہ کلام غلط ثابت ہو گیا، پھر یہ کلام مومل ہے، بے معنی ہے. کرتے ہو تو سب کچھ ہے، اس کو کہتے ہیں ہماری فیزیولوجی میں آل اور نن لا، وہ چیز ہوگی تو پوری ہوگی، نہیں ہوگی تو زیرو ہو جائے گی، پرسنٹیج نہیں ہے بیچ میں. مسلس کے بارے میں یہ والنٹری مسلس جو ہوتے ہیں ان کی کنٹریکشن جو ہوتی ہے، آل اور نن، اگر تو سٹیمولس پورا مل جائے گا تو پوری کنٹریکشن ہوگی، اور اگر وہ سٹیمولس جو ہے کم ہے تو بالکل نہیں ہلے گا وہ، یہ نہیں کہ وہ درمیان میں، آل اور نن لاؤ. اچھا، اس کے لیے جو آدمی چاہیے، کیسے ٹرین کرنا، کیسے تیار کرنا، وہ سورہ جمعہ. اب یہ جو دوسرا، بلکہ کہنا چاہیے کہ جو چوتھا جوڑا آ رہا ہے، اس میں ایک تو ترتیب آپ الٹی دیکھ رہے ہیں، پہلے آ رہی ہے وہ سورت جس میں کہ تسبیح کا ذکر نہیں ہے، بعد میں آئے گی سورہ تغابن جس میں تسبیح کا ذکر ہے. دوسری بات یہ کہ یہاں نفاق کا تذکرہ ہے اور سورہ تغابن میں ایمان حقیقی پر جامع ترین سورت ہے. میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ وہ مباحث، اب نفاق کی جو بحثیں آئی ہیں سورہ نساء اور سورہ توبہ کا تو اکثر حصہ اس پر مشتمل ہے، اور بھی تقریباً تمام مدنی صورتوں کے اندر وہ ذکر موجود ہے، کہیں ذرا ڈھکا چھپا ہے جیسے سورہ بقرہ میں، کہیں کھلم کھلا ہے اعلانیہ ہے. اسی طریقے سے ایمان کی بحثیں تو پوری مکی قرآن میں پھیلی ہوئی ہیں، اور اس کے بلکہ اور خلاصے نکال نکال کر بہترین جو ہے مدنی قرآن میں بھی رکھ دیے گئے ہیں، آیات الآیات ہے، آیت الکرسی ہے. لیکن ایک خلاصہ، 11 آیتوں پر مشتمل نفاق کی حقیقت پر یہ سورہ منافقون،
یہ منفی ہے، مثبت شے کیا ہے؟ ایمان. 18 آیتوں پر مشتمل جامع ترین سورت قرآن حکیم کی ایمان کے موضوع پر سورت تغابن. نفاق کے بارے میں چند باتیں سمجھ لیجئے جو اگرچہ پہلی بحث میں بہت آ چکی ہیں، لیکن آج پھر میں بتا دینا چاہتا ہوں. نفاق کی دو قسمیں، ایک وہ شخص جو شعوری طور پر دھوکہ دینے کے لیے ایمان لایا، وہ شروع ہی سے منافق ہے، ایک دن بھی اسے ایمان کی لذت نصیب ہوئی نہیں. سورہ آل عمران میں اس کی مثال موجود ہے، سازش کی، صبح کو ایمان لاؤ شام کو مرتد ہو جانا، تاکہ یہ اسلام کی جو ساکھ بن گئی ہے، گڈ ول بن گئی ہے، یہ ختم ہو جائے. تو ظاہر بات ہے جیسے کہ فرمایا گیا سورہ مائدہ میں، وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ وَهُمْ قَدْ خَرَجُوا بِهِ، وہ کفر کے ساتھ ہی داخل ہوئے تھے اور کفر کے ساتھ ہی نکل گئے، ان پہ ایک لمحہ بھی ایمان حقیقی کا آیا ہی نہیں. یہ بہت کم لوگ تھے اس قسم کے منافق. اصل منافق جو وہ کون تھا؟ دعوت آئی، دعوت نے قبول، دل نے قبول کیا، بات ٹھیک ہے، صحیح بات ہے، چلو پیش قدمی کرو، لیکن تھے کم ہمت، بزدل، تھڑ دلے. اب ظاہر بات ہے یہ دعوت تھی انقلابی دعوت، انقلابی دعوت میں تصادم کے مراحل آتے ہیں، اور وہاں جو ہے تکلیفیں، آزمائشیں، مصیبتیں، ایثار مال، بذل نفس، یہاں تک کہ وہ مرحلہ بھی آ سکتا ہے کہ نقد جان ہتھیلی پر رکھو اور میدان میں آ جاؤ. اب جو ذرا کمزور لوگ تھے ان کی ٹانگیں ذرا ہلنی شروع ہوئی، کپ کپی. پہلا مرحلہ یہ ہوا ان میں کہ انہوں نے اپنی قصور کو ماننا، ہم سے خطا ہو گئی، غلطی ہوئی. یہ سورہ توبہ میں پڑھ چکے ہیں، خلطوا عملا صالحا و آخر سیئا. اب یہ ہے کہ کسی وقت اچھے کام بھی کر رہے ہیں، کسی وقت کوئی برا کام بھی کر دیا، کبھی کوئی لبیک بھی کہہ دیا، کبھی کہیں کھسک گئے، لیکن اپنی غلطی مان لی کہ حضور ہم سے غلطی ہوئی، ہم کوئی جھوٹا بہانہ نہیں بناتے، آپ جو سزا چاہیں دے لیں، ہم حاضر ہیں. اس درجے کو کہیں گے ضعف ایمان، یہ نفاق نہیں ہے، ضعف ایمان. اگلا درجہ آتا ہے جب آدمی کی جو جھوٹی عزت نفس ہے، اخذت العزت بالاسم، وہ جھوٹی عزت نفس اسے کہتی کب تک مانو گے اپنی خطائیں، تم جھوٹا بہانہ کر دیا کرو، یہ تھا مسئلہ، وہ تھا مسئلہ، یوں تھا، ایسا تھا، خدا کی قسم. نہیں، وہ تیسرا مرحلہ ہے، جھوٹا بہانہ جہاں شروع کیا نفاق شروع ہو. لہذا منافقین کے ذمن میں ہمیشہ آپ کذب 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 اس کو دیکھیں گے. اگلا مرحلہ آیا، انہوں نے دیکھا کہ یہ تو اب میرے ہماری قسم، ہم جو بہانہ بناتے تو لوگ مسکراتے ہیں، کچھ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جھوٹا بہانہ بنا رہا ہے، لہذا قسمیں کھا کر موقت کیا اپنی قسموں سے. یہ سیکنڈ سٹیج میں ٹی وی آ گئی، نفاق کی ٹی وی ان سیکنڈ سٹیج، جھوٹا بہانہ فرسٹ سٹیج، جھوٹی قسم سیکنڈ سٹیج. ایک عرصہ آتا ہے جس کے بعد اس پر بھی اعتماد لوگوں کا اٹھ جاتا ہے، تو اب ان کے اندر ایک شدید قسم کا ریئیکشن پیدا ہوتا ہے، ایمان اور اہل ایمان کی دشمنی پیدا ہو جاتی ہے، اور یہ دشمنی سب سے زیادہ ٹارگٹ کرتی ہے قائد کو، اس نے ہمارے لیے ساری مصیبت کھڑی کر دی، ہم آرام سے اپنے مدینے میں آباد تھے، رہ رہے تھے، یہ آ گیا، اس نے آ کر یہ سارا جو ہے معاملہ ہمارے لیے، بھائی کو بھائی سے جدا کر دیا، خاندانوں میں رفت پیدا کر دی، اب ہمارے دوستیاں تھیں ان سے اوس اور خزرج کی دوستیاں تھیں ان تمام یہودی قبائل سے، ہمارے وہ سارے حلیفی تعلقات ٹوٹ گئے. تو وہ ساری دشمنی جو ہے اب یہ عداوت بن جاتی ہے اہل ایمان کی، اور خاص طور پر اہل ایمان کے قائد جو اس وقت کون تھے، محمد رسول اللہ. دس از دی تھرڈ سٹیج، یہ ٹی بی کی وہ تھرڈ سٹیج ہے جو پہلے کبھی ہو جاتی تھی تو ہم سمجھتے تھے کہ اب یہ لا علاج ہے. یہ ہے نفاق کی اصل حقیقت. اسی لیے اس وقت جو لوگ کسی تحریکی تصور سے آشنا ہی نہیں، انقلابی تصور دین ان کے سامنے آیا ہی نہیں، وہ منافق نہیں ہو سکتا، وہ ضعیف الایمان آدمی ہے. لیکن جو شخص ایک مرتبہ کسی تحریک کو، انقلابی تحریک کو قبول کر کے آگے آ جائے، اب وہ منافق ہو جائے گا اگر وہ ٹھیک نہیں چلتا ہے. یہ بات میری جو ہے آج پلے باندھ لیجئے. عام اس وقت مسلمان منافق نہیں، انہیں پتہ ہی نہیں کہ دین کا تصور یہ ہے، دین کا یہ مطلب ہے، مولویوں نے سمجھایا ہی نہیں، دین کا نام ہے نماز، روزہ اور لیلۃ القدر مل گئی تو بیڑا پار، ساری زندگی کے سارے گناہ معاف، انہیں تو یہ تصور دیے گئے. حج کرائے تو پاک ہو کے آ گئے، اور عمرہ کیا تو پاک ہو کے آ گئے، باقی یہ کہ تم جس طرح چاہو کماؤ،
لہذا وہ بھی چاہ رہے، وہ منافق و نابغ نہیں ہے، وہ ضعیف الایمان ہے جو بھی ہے، وہ اللہ تعالیٰ جو معاملہ ان سے کرے. جو شخص کسی حقیقی انقلابی اسلامی تحریک سے متعلق ہو جائے اس کو حق سمجھ کر، پھر اگر وہ پیچھے ہٹ رہا ہے اس لیے کہ قائد میں اسے کوئی چیز ایسی نظر آئی کہ یہ تو غلط کار انسان ہے، دھوکے باز انسان ہے، ٹھیک ہے، پیچھے ہٹ جانا چاہیے. اگر یہ طریقہ کار جو اس نے بتایا تھا یہ اس سے منحرف ہو گیا ہے، پیچھے ہٹ جانا چاہیے. جو اس نے طریقہ کار بتایا تھا اس وقت ہمیں معلوم ہوا تھا ٹھیک ہے، لیکن اب ہم سمجھتے ہیں کہ ٹھیک نہیں ہے، پیچھے ہٹ جانا چاہیے. یہ سب ٹھیک، اس میں نفاق نہیں ہوگا. لیکن محض اس لیے کہ اب مشقت کرنی پڑ رہی ہے، محنت کرنی پڑ رہی ہے، اپنے کیریئر پر آنچ آ رہی ہے، اپنے لیے جو ہیں اور زندگی کی لذتیں جو ہیں ان میں ہمارا گھاٹا پڑ رہا ہے، جائیے کہ کبھی امیر نے ڈانٹ دیا ہے، یہ تو ہوتا ہے جماعتوں کے اندر، ہوتا ہے، زجر بھی ہوتی ہے، توبیخ بھی ہوتی ہے. حضور نے یہاں تک بھی کہا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ جو لوگ نہیں آتے فجر کی نماز میں، میں کسی اور کو یہاں پر امام بنا کر کھڑا کر دوں اور جا کر ان کے گھروں کو آگ لگا دوں. یہ بھی تو کہا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو بہرحال اس وجہ سے اگر کوئی پیچھے ہٹا تو وہ اس پروسیس میں آ جائے گا، اس کو اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ. اے نبی، جب آپ کے پاس آتے ہیں منافق اور وہ کہتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں، ہم کہتے ہیں، ہم اقرار کر رہے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، واللہ یعلم انك لرسول، اللہ جانتا ہے کہ آپ اس کے رسول ہیں، اللہ سے بڑھ کر اور کون جانتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، لیکن واللہ یشهد ان المنافقین لکاذبون، اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ منافق جھوٹے ہیں. یہ دل سے بات نہیں کہہ رہا. اتخذوا ایمانہم جنتاً، پہلی سٹیج کاذبون کے حوالے سے یہ جھوٹے ہیں، نفاق کی پہلی سٹیج. پھر انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا لیا. اتخذوا ایمانہم جنتاً فصدوا عن سبیل اللہ، انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا کر اور اللہ کے راستے سے رک گئے. خدا کی قسم، یہ مسئلہ تھا، میں اس لیے نہیں جا سکا، میری بیوی بیمار تھی، کوئی دیکھنے بھالنے والا نہیں تھا. انہم سا ما کانوا یعملون، یہ بہت ہی برا کام ہے جو کر رہے ہیں. ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا، یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لا کر کافر ہوئے ہیں، یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو دھوکے ہی سے ایمان میں داخل ہوئے تھے. تھوڑی سی پونجی انہیں ملی تھی ایمان کی، آئے تھے، اس وقت بدنیت نہیں تھے، ان کی فطرت نے اپیل کیا تھا اس دعوت نے، لیکن اب جو پاؤں ان کے ہلے ہیں وہ انہیں کیا پتا تھا کہ یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے، لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، یہ تو انہیں معلوم نہیں تھا. یہ تو معلوم نہیں تھا. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. وہ تو بن گئے تھے مسلمان جیسے آئے حضور، پورے اوس و خزرج کے قائدین ایمان لا چکے تھے، سارا قبیلہ لے آیا، ٹھیک ہو گیا. انہیں کیا پتا تھا کیا کچھ آ رہا ہے اس کے پیچھے. یہ ایمان جو ہے یہ تو یوں سمجھیے کہ ٹپ آف دی آئس برگ ہے، اس کے نیچے جو اصل برگ جو آیا ہے برف کا ٹوٹا، تو وہ پھر ان کے پاؤں ہیں. اس میں بھی جب تک اقرار ہو اپنی تقصیر کا تو وہ ضعف ایمان کہلائے گا، نفاق نہیں. خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بہا، ایسے لوگوں کا علاج بھی سورہ توبہ میں آ چکا ہے. لیکن جھوٹ بہانہ پہلی منزل، جھوٹی قسم دوسری منزل، اور پھر عداوت آگے آئے گی چل کر اسی صورت میں. ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا، یہ اس لیے کہ ایمان لائے پھر کفر کیا. فتوب علی قلوبہم، اب اللہ نے ان کے دلوں پر مہر کر دیے. فہم لا یفقہون، اب یہ تفقہ حقیقی تفقہ سے خالی ہو چکے. وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ، جب اے نبی آپ انہیں دیکھتے ہوں کہ جسم آپ کو بڑے اچھے لگتے ہیں، بڑے تن و توش والے ہیں. وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ، جب وہ آپ سے بات کرتے ہیں تو آپ بڑے غور سے سنتے ہیں. چودھری لوگ جو ہوئے، سرمایہ دار بھی ہوئے، چودھری بھی ہوئے، تو ان کی حیثیت ہے، تو آپ توجہ سے سنتے ہیں ان کی بات. کَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُّسَنَّدَةٌ، اے نبی یہ تو ان سوکھی لکڑیوں کے مانند ہیں جو اپنے بل پر نہیں کھڑی ہوا کرتے، انہیں ٹیک لگا کر کھڑا کیا جاتا ہے. یَحْسَبُونَ كُلَّ صَیْحَةٍ عَلَیْہِمْ، اندر سے اتنے بودے ہیں کہ ذرا سی آہٹ ہوتی ہے تو ان کی جان پر بن جاتی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ پھر آئی کوئی مصیبت، کہیں اور سے پھر شاید کوئی حملے کی خبر آ رہی ہے، اور پھر کوئی جنگ ہوگی، پھر کہیں گے نکلو اللہ کے راہ. یَحْسَبُونَ كُلَّ صَیْحَةٍ عَلَیْہِمْ، اپنے اوپر ہی سمجھتے ہیں ہر آہٹ کو. هُمُ الْعَدُوُّ، یہ تیسری سٹیج ہے، یہ اب اصل دشمن یہ ہے. باہر کا دشمن جو آ رہا ہے ابو جہل لشکر لے کر یا ابو سفیان لشکر لے کر، وہ اتنا خطرناک نہیں جتنے کہ یہ ہے، یہ مارے آستین ہیں، یہ اندر سے ڈنک مارنے والا. ہم العدو، اصل دشمن یہ ہے.
فَحْذَرْهُمْ ان سے بچ کر رہو, چوکس رہو, چوکنے رہو, چاہے معاف کرتے رہو, یہ بات دوسری ہے. حضرت مسیح کا قول آپ کو سنا چکا ہوں کہ فاختہ کے مانند بے ضرر, لیکن سانپ کے مانند ہوشیار رہو. سانپ چوکنا کتنا ہوتا لیکن سانپ ضرر بھی پہنچا دیتا ہے. تم چوکنے تو ویسے رہو جیسے سانپ ہوتا ہے, بے ضرر ایسے رہو جیسے کہ فاختہ ہوتی ہے. حضور کی یہی شان تھی, جس نے آگے جھوٹی قدم کھائی جدا, ٹھیک ہے بھائی جاؤ, ٹھیک ہے, مروت شرافت, جس پر کہ پھر اللہ کی طرف سے گرفت بھی آ گئی. اف اللہ عنک لما اذنت لہم, اللہ معاف کرے آپ کو, یا اللہ نے آپ کو معاف کر دیا, کیوں آپ نے ان کو اجازت دے دی. قاتلہم اللہ انا یوفکون, اللہ ان کو قتل کرے, گردن مارے اللہ ان کی, کہاں سے یہ پھرائے جا رہے ہیں. یعنی قسمت کی خوبی دیکھیے, ٹوٹی کہاں کمن, دو چار ہاتھ جبکہ لبے بام رہ گیا. محمد کا زمانہ نصیب ہوا صلی اللہ علیہ وسلم, ان کی دعوت پر لبیک کہنا نصیب ہو گیا, یہ نصیب اللہ اکبر لوٹ دیکھی جائے. لیکن کہاں سے یہ واپس پھرے, کس جگہ کمن ٹوٹی ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولَ اللَّهِ, جب ان سے کہا جاتا ہے آؤ بھائی غلطی مانگ لو, مان لو اپنی, تو اللہ کے رسول تمہارے لیے استغفار کریں گے. تو رسول کی دشمنی تو ان کے دل میں بنی ہوئی ہے, کیسے آئیں. جب کہا جاتا آؤ تمہارے لیے اللہ کے رسول استغفار کریں گے اللہ سے, لَوَّوْا رُؤُوسَهُمْ, وہ اپنے سروں کو مٹکا, جی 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 آئیں گے آئیں گے, ٹھیک ہے ذرا میں بعد میں آؤں گا. وَرَأَيْتَهُمْ يَصُدُّونَ وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ, اور آپ دیکھتے ہیں انہیں کہ وہ رک جاتے ہیں, آتے نہیں, تکبر ہے. مستکبرون, اب نبی کے سامنے جا کے روز روز اپنی خطاؤں کو ہم اعتراف کرتے رہے, ہماری بھی کوئی عزت نفس ہے, یہ کیا ہے جس وقت چاہا ہمیں ڈانٹ دیا, آخر یہ عزت نفس ہے ہماری بھی. سواؤن علیہم استغفرت لہم ام لم تستغفر لہم, برابر ہے ان کے لیے نبی, چاہے آپ استغفار کریں چاہے نہ کریں, لن یغفر اللہ لہم, اللہ ان کو ہرگز معاف نہیں کرے گا. اس سے اگلی سٹیج میں یہ آیت آ چکی ہے سورہ توبہ میں, استغفر لہم او لا تستغفر لہم ان تستغفر لہم سبعین مرتن فلن یغفر اللہ لہم, اب اے نبی ان کے لیے تو چاہے آپ استغفار کریں چاہے نہ کریں, آپ 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے تب بھی اللہ ان کو معاف نہیں کرے گا. اور حضور کی مربت دیکھیے, حضور فرماتے ہیں کہ اگر مجھے یہ معلوم ہوتا کہ 70 سے زیادہ مرتبہ استغفار کرنے سے ان کی نجات ہو جائے گی تو میں 70 سے زیادہ مرتبہ استغفار کرتا. لیکن یہاں 70 مراد نہیں ہے, 70 سے مراد جتنی چاہے آپ استغفار کر لیں. ہم الذین, اب یہ عداوت کا جو ہے ان کا جو نقشہ ہے, یہ واقعات پیش کیے جا رہے ہیں. ایک غزوے سے واپسی پر دو مسلمانوں کی بیچ لڑائی ہو گئی, ایک مہاجر تھے اور ایک تھے انصاری. اب وہ پانی بھرنے پر کہیں, بلکہ ان کی بھی نہیں, ان کے خادموں کی لڑائی ہو گئی تھی. اس کو وہاں منافقوں نے اچھال دیا, مہاجرین اور انصار کا جھگڑا بنا دیا, اور کہا اس وقت آ کے عبداللہ ابن ابی نے, دیکھو تم نے اصل میں اے انصار, اے مدینے والو, یثرب والو, تمہاری مثال تو وہی ہے جو کہتے ہیں کہ سمن کلبک, یا کو لوگ اپنے کتے کو کھلا پلا کے موٹا کرو, کس کا بھی تمہیں ہی کاٹے گا. تم نے ان کو جگہ دی, پناہ دی, کھلایا پلایا, اب یہ تمہارے سر کو آ رہے ہیں, غریبانوں کو آ رہے ہیں. خدا کی قسم اگر ہم اب مدینے پہنچ گئے تو ان ذلیلوں کو وہاں سے نکال باہر کریں گے. ان کی یہ جرت, انصاری کا خادم اور ایک مہاجر کا خادم لڑے ایک انصاری کے خادم سے, ہم نے پناہ دی, اپنے ٹکڑے کھلائے ان کو, اپنی جگہ دی, اور آج یہ ہمارے سروں کو آ رہے ہیں, ہمارے منہ کو آ رہے ہیں. یہ بکواس اس نے کی. وہاں موجود تھے ایک نوجوان زید ابن ارقم, انہوں نے جا کے حضور کو بتا دیا. حضور نے بلایا, نہیں جی جھوٹ پتر ہوں, میں نے نہیں کہا, یہ چھوکرے نے پتہ نہیں کہاں سے سن لیا, یہ چھوکرا کیا ہے یہ, اور آپ اس کی بات مان رہے ہیں میرے معاملے میں. خاموش رہے حضور. پھر یہ آیات اتر گئی جس نے چھوکرے کو صحیح ثابت کیا کہ کہا انہوں نے یہ. تو حضور نے فرمایا کہ لڑکے کے کان نے غلط نہیں سنا تھا. لیکن ایک بات نوٹ کر لیجئے, ان معاملات میں بھی حضور کوئی اقدام نہیں کر سکے عبداللہ ابن ابی کے خلاف. یہ نوٹ کرنے کی بات ہے. یہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ مکمل سٹیٹ قائم ہو چکی تھی مدینہ میں فوراً حضور کے جاتے ہی, بڑی حماقت کے اندر مبتلا ہے. یہ ضرور ہے کہ حضور کو وہاں ایک حیثیت حاصل ہو گئی, لیکن جو تصور ہمارا ہے اس زمانے میں سٹیٹ ریاست, ریاست میں کبھی یہ ہو سکتا ہے کہ فوج میں سے 1000 میں سے 300 بھاگ جائیں, ان سے کوئی باز پرس بھی نہ ہو بعد میں؟ از اٹ پاسبل؟ آج کی جدید ریاست میں کہیں یہ ممکن ہے کہ
کہ آپ کہیں اور عدالت کسی اور عدالت میں اپنا مقدمہ لے جائیں, محمد کی عدالت میں نہیں جانا, جی ہمیں تو یہودیوں کی عدالت میں جانا ہے. منافقین یہ کرتے تھے, کوئی پکڑ نہیں تھی. پکڑ کب شروع ہوئی ہے؟ فتح مکہ کے بعد. اب یہ اس کی خوش قسمتی تھی عبداللہ ابن ابی کہ اس سے پہلے یہ واصل جہنم ہو گیا خود ہی, ورنہ یہ کہ فتح مکہ کے بعد ریاست قائم ہوئی ہے. یہی وجہ ہے کہ اس کے بعد پھر جب جنگ کا اعلان ہوا ہے تو جو نہیں گئے ان سے باس پرس ہوئی ہے, حساب کتاب ہوا ہے, اس سے پہلے نہیں. تو اصل میں اسٹیٹ جو ہے عبداللہ ابن ابی کا یہاں پہ بھی خاموش. ایک موقع پر جب کہ تہمت کا معاملہ چل رہا تھا تو ایک دفعہ حضور کی زبان مبارک سے ایسے الفاظ بھی نکل گئے, دکھا دل, کہ کیا کوئی شخص نہیں ہے کہ جو مجھے اس ایذا رسان شخص جو ایذا پہنچا رہا ہے اس کی ایذا سے بچا سکے؟ اندیا ظاہر تھا صاف کہ کیا کوئی شخص اس کو قتل نہیں کر سکتا. اب واقعات مختلف آتے ہیں. ایک واقعے میں تو یہاں تک آتا ہے کہ سعد ابن معاذ موجود تھے, انہوں نے کہا کہ حضور آپ مجھے حکم دیجئے میں قتل کرتا ہوں اس کو. سعد ابن عبادہ تھے, وہ خزرج میں سے تھے, وہ فرد تم یہ اس لیے کہہ رہے ہو کہ وہ خزرج کا آدمی. تو معلوم یہ ہوا کہ وہ جو قبائلی عصبیتیں تھیں کسی نہ کسی درجے میں ابھی موجود تھیں. ایک دن میں صاف نہیں ہوتی یہ چیزیں. پھر حضرت سعد ابن عبادہ کہتے ہیں حضور سے, حضور اس شخص کے معاملے میں نرمی کیجئے, اصل میں اس شخص کو ہم بادشاہ بنانے کا فیصلہ کر چکے تھے, اس کے لیے ہم تاج تیار کر چکے تھے, آپ آئے تو اس کے سارے خواب جو ہیں وہ بکھر گئے. اس کا ایک طرز عمل ہے لیکن یہ کہ اس کا اثر ہے ہمارے قبیلے میں. حکمت اور مصلحت کا تقاضا یہ ہے کہ اس کے خلاف اقدام نہ کیا جائے. یہ بات سمجھ, ابھی ریاست اس درجے کی نہیں تھی کہ ان تمام چیزوں کو بالکل ان مصلحتوں کو بالکل نظر انداز کرتے ہوئے جو قدم چاہے اٹھا دیں, یہ نہیں. اب کتنا بڑا کفر ان کا چلا آ رہا ہے یہاں پر. ہم الذین یقولون لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ حتی ینفضوا, یہی ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ مت خرچ کرو ان پر جو اللہ کے رسول کے گرد جمع ہو گئے ہیں, دیکھنا ان بستیوں کو تم کے ویراں ہو گئیں, یہ سب بھاگ جائیں گے اگر تم ان کے اوپر خرچ نہ کرو. حتی ینفضوا, یہاں تک کہ وہ منتشر ہو جائیں. وللہ خزائن السماوات والارض, حالانکہ اصل خزانے کائنات کے آسمان اور زمین کے اللہ کے اختیار میں ہیں. ولکن المنافقین لا یفقہون, لیکن ظاہر بات ہے کہ منافقین اس کا فہم نہیں رکھتے. یقولون لئن رجعنا الی المدینۃ لیخرجن الاعز منہا الاذل, اور وہ کہتے ہیں اگر ہم مدینے لوٹ گئے, اب چونکہ فوج واپس آ رہی تھی ایک جنگ سے, اب جب مدینے پہنچ جائیں گے تو لازمن جو عزت والے ہیں نکال باہر کریں گے ان ذلیلوں کو. اور ذلیل سے مطلب کمزور, ذلیل کا مطلب جو ہے وہ ہماری زبان میں جو ہوتا ہے کمینہ, وہ نہیں ہے, ان کو ہم نکال باہر کریں گے. وللہ العزت ولرسولہ وللمومنین, حالانکہ عزت تو اللہ کی ہے اور اہل ایمان کی ہے, اللہ کے رسول کی ہے اور اہل ایمان کی ہے. ولکن المنافقین لا یعلمون, لیکن یہ منافق جانتے نہیں. لیکن ہوا یہ کہ جب یہ قول پہنچا ہے, عبداللہ ابن ابی کے بیٹے کا نام بھی عبداللہ ہے, وہ بڑے مخلص نوجوان, خالص, صادق القول, صادق الایمان, انہیں معلوم ہے میرے باپ نے یہ کہا ہے, تو مدینے میں دروازے میں کھڑے ہو گئے ترنگی تلوار لے کر, اپنے باپ سے کہا ہے کہ جب تک تم یہ نہیں مانو گے کہ تم ذلیل ہو, عزت ہے اللہ کے لیے اور اس کے رسول کے لیے اور اہل ایمان کے لیے, اس وقت تک مدینے میں گھسنے نہیں دوں گا. فریاد بھی کی, حضور سے بھی کہا, لیکن پھر کہنا پڑا اس کو کہ ہاں اللہ اور اس کا رسول اور اہل ایمان عزت والے ہیں, ہم ذلیل ہیں, تب داخل ہوں گے. اب اگلی تین آیات جو دوسرے رکوع کی ہیں اس میں اس کا علاج ہے. علاج جو ہے ایک پریونٹیو ہوتا ہے کیوریٹیو. پریونٹیو یہ ہے کہ اس مرض کی چھوت نہ لگے, ٹیکہ لگاؤ, سمال پاکس کا ٹیکہ لگا دو, چھوت نہیں لگے گی. ایک یہ کہ اگر ہو ہی جائے تو پھر یہ ہے کہ اس کا علاج. پریونٹیو کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ, اہل ایمان تمہیں غافل نہ کرنے پائیں تمہارے اموال اور تمہاری اولاد اللہ کی یاد سے. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ, اور جو کچھ یہ کریں گے تو وہی خسارے میں رہیں گے. اب ذکر سے مراد صرف وہ ذکر نہ سمجھیے تسبیح, اللہ یاد رہے, اپنا فرض یاد رہے, آدمی چاق و چوبند رہے, اپنے فرض کی ادائیگی کے لیے کمر بستہ رہے, یہ سب ذکر میں. جہاد سے غافل نہ کر دے تمہارے مال اور اولاد, ان میں اتنا انہماک ہو جائے کہ وقت ہی نہیں, میں کیا کروں جی, وقت ہی نہیں, وقت کہاں سے آئے گا؟ آپ نے معبود بنا رکھا ہے اپنے سٹینڈرڈ آف لیونگ کو, سٹیٹس کو, سٹیٹس سمبل معبود ہے, اب اسی کو پوج رہے ہیں آپ صبح سے شام, اور رات کے اوقات میں بھی سوچ بچار اسی کی ہے,
तब कहीं जाकर वो सिंबल जो है कायम रहता है। तो कैसे होगा इसका जो है क्यूरेटिव ट्रीटमेंट वो क्या है? देखिए निफाक अलिफ उसमें डाल दीजिए, इन्फाक ये उसका इलाज है। इन्फाक खर्च करो, खर्च करो। निफाक का असल सबब क्या है? दुनिया की मोहब्बत। दुनिया का मोहब्बत का सबसे बड़ा मजहर क्या है? माल की मोहब्बत। और इलाज बिलमिसल ये होगा, माल निकालो निकालो, ये है इसकी असल इलाज। जैसे सूरह हदीद में हमने पढ़ा था कि जमीन के अंदर हल चलाना पड़ेगा। हल क्या है? इन المصدقين والمصدقات واقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم اجر كريم والذين امنوا بالله ورسله اولئك هم الصادقون। ये गंद निकाल दो दिल से, फिर ईमान का बीज पड़ेगा तो लहलाएगी खेती, फिर सिद्दीकियत की तरफ जाओ चाहे शहादत की तरफ, ये तुम्हारी उस्ताद तबाह है। وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ। خرچ کر دو اس میں سے جو کچھ ہم نے تمہیں دیا ہے اس سے پہلے پہلے کہ تم میں سے کسی کی موت کا وقت آئے۔ فَيَقُولَ پھر وہ اس وقت کہے رب لولا اخرتنی الى اجل قریب پروردگار اسے ذرا کچھ دیر کے لیے مؤخر کر دے۔ فَصَدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ تو میں بڑی تصدیق کروں گا اور خیرات و صدقات سارا کچھ دے دوں گا اور میں بالکل صالحین میں سے ہو جاؤں گا۔ وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا جب کسی جان کا وقت آ جائے گا وقت معین پھر اللہ اسے کسی صورت مؤخر نہیں کرے گا۔ قوموں کی اجل تو پھر بھی مؤخر ہوئی ہے، قوم یونس کی ہو گئی ہے، لیکن یہ کہ انفرادی اجل کبھی مؤخر نہیں ہوتی۔ وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے باخبر ہے۔ اب یہ تو تھا منفی نفاق، مثبت ہے ایمان۔ ایمان کے سلسلے میں جو باتیں سورہ حدید میں آئیں تھیں، اب یہ پوری صورت، وہاں جو آیا تھا قتال اور جہاد اور حدید، یہ ساری چیزیں آئی تھیں نا، انزلنا الحدید اور انبیاء کی بعثت کا مقصد، وہ سارا مضمون سورہ صف میں آ چکا ہے۔ اس کے لیے کیسے انسان آئیں گے؟ وہ سورہ جمعہ میں آ چکا ہے، سورہ حدید میں بھی آیا تھا۔ هو الذی ینزل علی عبده آیات بینات لیخرجکم من الظلمات الی النور، وہی ہے اللہ جو نازل کر رہا ہے اپنے بندے پر آیات بینات تاکہ وہ نکالے تمہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف۔ لیکن سورہ تغابن میں ایمانی مباحث اور یہ جامع ترین صورت ہے۔ لیکن ایک بات یہ ہے کہ سورہ حدید کے بعد نمبر دو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سورہ مبارکہ بھی اللہ نے مجھے عطا کی، اس کے اسرار و رموز، اس کا نظم اس قدر واضح اللہ کے فضل و کرم سے ہے۔ آپ بھی نوٹ کر لیجئے، اس میں صرف اشارات ہو سکتے ہیں، دو رکوع ہیں، 10 آیتیں اور 8 آیتیں۔ پہلے رکوع کی 10 آیتوں میں 7 آیتوں میں نریشن ہے ایمان کی، ایمان یہ ہے یہ ہے یہ ہے یہ ہے، اور 3 آیتوں میں بڑی زوردار دعوت ہے، پس لاؤ ایمان، مانو ان باتوں۔ دوسرے رکوع کی 8 آیتوں میں سے پہلے 3 میں ایمان کے ثمرات بیان ہوئے، پہلے 5 میں ایمان حقیقی اگر ہے تو اس کا یہ ثمرہ ہے، یہ ثمرہ ہے، یہ ثمرہ ہے۔ اس درخت میں اگر آم کا درخت صحت مند ہے تو آم لگتے ہیں کہ نہیں؟ تو ایمان کا درخت صحت مند ہے اگر تو اس میں کوئی ثمرات لگیں گے، کوئی پھل لگیں گے کہ نہیں، یا ٹھنڈی ہے؟ تو وہ درخت، وہ پھل کون سے ہیں؟ کچھ داخلی پھل ہیں جو انسان کے اندر کھلتے ہیں پھول، کچھ باہر ہیں جو ظاہر ہوتے ہیں۔ اور پھر آخر میں 3 آیتوں میں زوردار دعوت ہے کہ ان تقاضوں کو پورا کرو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، یہ تیسری مرتبہ یسبح آ گیا۔ ایک مرتبہ سورہ جمعہ میں، ایک مرتبہ سورہ حشر میں آ چکا تھا، یسبح له ما فی السماوات والارض، وما فی کے تکرار کے بغیر دوسری مرتبہ سورہ جمعہ کے شروع میں، تیسری مرتبہ یہ تغاب۔ له الملک و له الحمد، اب یہ ساری چیزیں آ چکی ہیں سورہ حدید کے اندر، بادشاہی بھی اسی کی ہے، حمد بھی اسی کے لیے۔ وہو علی کل شیء قدیر، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ هو الذی خلقکم، اسی نے تمہیں بنایا ہے نا۔ فمنکم کافر ومنکم مومن، تو کتنی عجیب بات ہے کہ تم میں سے کوئی مومن ہے کوئی کافر ہے، بنانے والا تو سب کا ایک ہے۔ سب کو مومن ہونا چاہیے، سب کو اس کا شکر گزار ہونا چاہیے، سب کو اس کے سامنے جھکنا چاہیے، لیکن واقعہ یہی ہے۔ هو الذی خلقکم، اس نے بنایا تم سب کو۔ فمنکم کافر ومنکم مومن واللہ بما تعملون بصیر، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ دیکھ رہا ہے۔ اس میں بڑا ایک یوں سمجھیے کہ بڑی دھمکی ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، یعنی یہ کہ جو بھی اس کی مخلوق میں سے اس کا کفر کرے پھر اس کے ساتھ وہ نمٹے گا اس سے۔ واللہ بما تعملون بصیر، ہم تمہیں دیکھ رہے ہیں، تمہاری حرکتیں ہماری نگاہ میں ہیں۔ کیا مطلب ہوتا ہے اس کا؟
خلق السماوات والارض بالحق, اس نے آسمان اور زمین پیدا کیے ہیں ایک پرپس کے ساتھ, باطل نہیں ہے یہ تخلیق, عبث نہیں ہے یہ تخلیق, حق کے ساتھ, با مقصد با نتیجہ. اور خاص طور پر تم اس کی کریشن کا کلائمیکس, وَصَوَّرَكُمْ فَأَحْسَنَ صُوَرَكُمْ, اور تمہاری جو نقشہ کشی کی ہے تو کتنی عمدہ کی ہے, انسان کا جسم, اس کا اریکٹ پوسچر, پھر کس طریقے سے جو اس میں جنسیں بنائی گئی ہیں, کس قدر کامل ہم آہنگی ہوتی ہے, پھر چہرے پہ جو نقش و نگار ہیں, ایک ایک چیز پر غور کرو. فَصَوَّرَكُمْ وَأَحْسَنَ صُوَرَكُمْ, بہترین صورت بنائی تمہاری. وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ, اسی کی طرف لوٹ کر بھی آنا ہے. یہ سب کچھ بنا کر ایسے نہیں چھوڑ دیا تمہیں, تم اتنی گھٹیا شے نہیں ہو کہ بس اٹھا کے پھینک دی, نہ کھلونا ہو کہ کھیلے اور بس اس کے بعد جی اٹھتا گیا. یہ ایک سیریس کریشن ہے, پرپسفل ہے, نتیجہ نکلے گا. اب دیکھیے, ایک آیت میں جمع کیا ہے وہ تمام جو ایمانیات, ایمان بالعلم, علم خداوندی کا جو ایمان ہمارا ہونا چاہیے. آپ کو کئی کئی آیتوں میں ملے گا قرآن میں محسن مقامات پر, یہاں ایک میں تین ڈائمنشنز دی ہیں. یعلم ما فی السماوات والارض, ایک ڈائمنشن, وہ جانتا ہے جو کچھ آسمان میں ہے جو کچھ زمین میں ہے, کیا باقی رہ گیا. لیکن سیکنڈ ڈائمنشن, وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ, وہ بھی جانتا ہے جو تم چھپاتے ہو اور وہ بھی جانتا ہے جو تم ظاہر کرتے ہو. تیسری ڈائمنشن اور آئی, وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ, سینوں کے اندر جو کچھ ہے وہ پنہاں ہے, وہ بھی اللہ جانتا ہے. میں کافی عرصے تک متردد رہا کہ یہ تو پھر تکرار ہو گئی, جو کچھ ہم چھپاتے ہیں وہی ہمارے سینے میں ہے نا, اور تکرار محض کلام کا عیب ہے. یقیناً یہاں کوئی اور بات ہونی چاہیے. تو جب انکشاف ہوا کہ اس سے مطلب ہے ایون یور سب کانشس مائنڈ وچ ایون یو ڈونٹ نو یور سیلف وٹ از لرکنگ ان دی سب کانشس مائنڈ, تمہارے تحت شعور کے اندر جو طوفان اٹھتے رہتے ہیں, اللہ تو اسے بھی واقع ہے. ہی نوز یو تھرو اینڈ تھرو, وہ تمہارے جین سے واقف ہے. وہ عالم بکم اذ انتم اجنۃ فی بطون امہاتکم, اپنی ماؤں کے پیٹ میں جنین کی شکل میں تھے, اللہ تب بھی جانتا تھا تمہیں. تو وہ تو تمہارے سب کانشیس مائنڈ, تم نہیں جانتے رہے, تمہیں نہیں معلوم, تم بسا اوقات دھوکہ کھا جاتے ہو, تمہارا تحت شعور جو ہے وہ تمہیں دھوکہ دیتا ہے, لیکن اللہ اس سے بھی واقف ہے. الم یاتکم نبأ, اب چار آیتیں ہو گئیں ایمان باللہ پر, اگرچہ اسی میں مزمر ہے ایمان بالآخرہ بھی, بعد بھی. دو آیتیں ایمان باللہ پر, الم یاتکم نبأ الذین کفروا من قبل, کیا تمہارے پاس خبریں آ نہیں چکی ہیں ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا تھا پہلے, قوم نوح, قوم ہود, قوم صالح, پورا مکی قرآن پڑھ چکے ہو نا. اب تو ہم نزول کے اعتبار سے بھی بات کہہ سکتے ہیں, اور آپ اپنے اس دور قرآن کے اعتبار سے بھی بات کہہ سکتے ہیں, سارا مکی قرآن پڑھ ہی لیا تقریباً. الم یاتکم نبأ الذین کفروا من قبل, کیا نہیں چکی تمہارے پاس خبریں ان کی جنہوں نے کفر کیا تھا پہلے. اب اس کا تجزیہ کیا ہے, فذاقوا وبال امرہم, انہوں نے اپنے معاملے کی سزا چکھلی, دنیا میں ہلاک کر دی گئیں. ولہم عذاب علیم, اور ابھی ان کے لیے عذاب علیم منتظر بھی ہے, ابھی تو عالم برزخ میں ہے نا, عذاب علیم جو آخرت کا ہے وہ تو ابھی منتظر ہے. اعد اللہ لہم عذابا علیما, تیار کر کے رکھا ہوا ہے. تجزیہ اگلی آیت میں, ذالک بانہ کانت تاتیہم رسلہم بالبینات, یہ اس لیے ہوا کہ ان کے پاس ان کے رسول آتے رہے واضح نشانیاں لے کر, واضح نشانیاں, واضح معجزے بھی اللہ نے جس کو دیے. فقالوا, تو انہوں نے کہا, اب بشر یہدوننا, کیا بشر انسان ہمیں ہدایت دیں گے. فکفروا, اس پر کفر کیا انہوں نے, بتولوا, اور رخ پھیر لیا, گردن موڑ لی. واستغنى اللہ, اللہ بھی غنی ہے, اللہ تو غنی ہے ہی ہے, واللہ غنی حمید, اللہ غنی ہے حمید ہے, اللہ نے بھی کہا دفع ہو جاؤ, جدھر جانا جاؤ. اب یہاں آیا بہت باریک نقطہ, شاید آپ کو بھی وہ برا لگے اچھا نہ لگے. دیکھیے, ایک ہی بیماری ہوتی ہے, وہ کبھی کسی شکل میں ظہور کرتی ہے, کبھی کسی شکل میں ظہور کرتی ہے. وہی کینسر ہے, اس کی کسی جگہ کا جا کر
कोई सेकेंडरी बनेगी तो उसकी कुछ और शक्ल हो जाएगी, किसी और टिश्यू में किसी और जगह जाएगी तो और शक्ल हो जाएगी। बीमारी यही है कि जब रसूल आते थे तो लोगों ने कहा ये तो बशर है, रसूल कैसे हो सकते हैं, समझ में आ रहा है। यही बीमारी आई बाद में जिसको रसूल मान लिया, ये बशर कैसे हो सकते हैं, कोई फर्क है इसमें। वहां बशर सामने था, हाथ पांव वाला, उसका बेटा है, उसका पोता है, उसका परपोता, हम जानते हैं इसको कौन है, ये वही तो है ना, बशर सामने था। बशरियत की बिना पर रिसालत का इनकार, नबी कैसे हो सकता। और जिसने नबी मान लिया, खुदा बनाओ या तो उसको, खुदा का बेटा तो बनाओ कम से कम, और नहीं तो कम से कम बशरियत से तो निकालो उसको। एक ही मर्ज है, एक ही मर्ज है। आखिर यही कोई तो वजह है ना, कुरान कितनी दफा कहलवाता है, कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम युहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद, आखिरी आयत है सूरह कहफ की, नबी कहिए, डंके की चोट कहिए कि मैं एक बशर हूं तुम्हारी तरह का, हाँ वही हुई है मुझ पर कि तुम्हारा इलाह तो एक ही है और वो इलाह अल्लाह है। فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا। البتہ ایک دوسری انتہا بھی ہمارے ہاں ہے، کچھ لوگوں نے اس نقطے کو ایمفیسائز کرنے کے لیے، جیسے ہم بھی کبھی کسی بات پر زور دینے میں کبھی کوئی لفظ ذرا مناسب سے ہٹ کر غیر مناسب لفظ ہم استعمال کر بیٹھتے ہیں، ہمارے بزرگوں سے بھی ہوا، کسی نے کہا بڑے بھائی بنا دیا کسی نے، کسی نے کوئی اور مثال دے دی، ایسی بات بھی نہیں ہے۔ نبی کے پاس خصائص ایسے بھی ہیں کہ جو واقعتاً عام بشر کے نہیں ہیں۔ یہ حدیث بھی تو محمد رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جب آپ سے یہ شکایت کی لوگوں نے، حضور آپ سو میں وصال رکھتے ہیں ہمیں نہیں رکھنے دیتے، ہمیں منع کرتے ہیں، آپ سو میں وصال یہ ہے کہ آج روزہ رکھا اور اس کو آج شام کو افطار نہیں کیا، پھر رات چل رہا ہے وہ روزہ، اگلا دن بھی تو دو دن کا سو میں وصال ہو گیا، اگلی روز شام کو جا کے کھولا، یہ سو میں وصال ہے، پھر تین دن کا، چار دن کا، آپ تو رکھتے ہیں ہمیں اجازت نہیں دیتے۔ فرمایا ایوکم مثلی، تم میں سے کون مجھ جیسا ہے، ابھی تو عند ربی، میں اپنے رب کے پاس رات گزارتا ہوں، وہ یطعمنی و یسقین، وہ مجھے کھلاتا پلاتا ہے۔ تو بعض پہلو ہے، نبی اپنی پشت سے بھی دیکھتا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تو نہیں دیکھتے، تو خصائص ہیں۔ پھر نبی کو ساری سیر کرا دی گئی، آسمانوں کی، زمین کی، کہاں لے گئے، عند سدرۃ المنتہا، عندہا جنت المآوی، اذ یغشی السدرۃ ما یغشی، ما زاغ البصر وما طغا۔ تو یہ معاملہ بھی نہیں، لیکن بنیادی طور پر وہ انسان ہے، انسانی عواطف و میلانات بھی تھے، چوٹ لگتی تھی تو درد ہوتا تھا، زخم کا وار لگا ہے تو اس پہ سے خون کا فوارہ چھوٹا ہی چھوٹا ہے، بچہ فوت ہو رہا ہے تو آنکھوں میں آنسو آئے ہی آئے ہیں، کبھی بد دعا بھی نکل گئی ہے، کیف یهد اللہ قوما خذبوا وجه نبیهم بالدم، سب پڑھ چکے ہیں ہم یہ پورا قرآن مجید میں۔ لیکن یہ ہے کہ رسالت کی کا انکار بربنائے بشریت، اور بشریت کا انکار بربنائے رسالت، یہ دونوں چیزیں غلط ہیں، اور یہ ہم بدل ہیں۔ ذالک بانہ کانت تاتیہم رسلہم بالبینات فقالوا بشر یهدوننا فکفروا وتولوا واستغنى اللہ واللہ غنی حمید۔ اب ایک آیت میں آ رہی ہے ایمان بالآخرہ، زام الذین کفروا، ذرا اس کے زور کا اندازہ کیجئے گا، زام الذین کفروا لن یبعثوا، زوم ہو گیا ہے انہیں، غلط خیال ہو گیا ہے کہ وہ اٹھائے نہیں جائیں گے۔ قل، اب ذرا نوٹ کیجئے، بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم، کہہ دو اے نبی کیوں نہیں، اور مجھے میرے رب کی قسم ہے، کون کھا رہا ہے قسم، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لتبعثن، تم لازمن اٹھائے جاؤ گے، ثم لتنبؤن بما عملتم۔ یہ اس پر جو خطبہ تھا حضور کا، پہلا خطبہ جو آپ نے دیا ہے بنو ہاشم کو دعوت میں، وہ میرے کتابچے میں موجود ہے، دعوت اللہ اردو میں اور کال تو اللہ انگریزی میں، اس کا مطلب موجود ہے، وہ ہے کہ اس کی شرح ہے، واللہ لتموتن کما تنامون ثم لتبعثن کما تستيقظون ثم لتجزون بالاحسان واحسانا، واللہ
لَتَمُوتُنَّ كَمَا تَنَامُونَ، خدا کی قسم تم سب مر جاؤ گے جیسے روزانہ رات کو سو جاتے ہو. ثُمَّ لَتُبْعَثُنَّ كَمَا تَسْتَيْقِظُونَ، جیسے روزانہ صبح کو بیدار ہو جاتے ہو ایسے اٹھا لیے جاؤ گے قیامت کے دن. ثُمَّ لَتُحْسَبُنَّ بِمَا تَعْمَلُونَ، پھر تمہارا حساب کتاب لیا جائے گا جو تم نے عمل کیا ہے. ثُمَّ لَتُجْزَوُنَّ بِالْإِحْسَانِ إِحْسَانًا وَبِالسُّوءِ سُوءًا، پھر بدلہ ملے گا بھلائی کا بدلہ برائی کا بدلہ. وَإِنَّهَا لَجَنَّةٌ أَبَدًا أَوْ لَنَارٌ أَبَدًا. قُلْ بَلَى وَرَبِّي لَتُبْعَثُنَّ ثُمَّ لَتُنَبَّؤُنَّ بِمَا عَمِلْتُمْ وَذَٰلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ، اور یہ اللہ پر بہت آسان ہے. سات آیتیں پوری ہو گئیں، چار ذات و صفات، دو رسالت، ایک آخرت. اب سنیے، فَآمِنُوا بِاللَّهِ، یہ فا بہت اہم ہے یہاں پر، بس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر. وَالنُّورِ الَّذِي أَنزَلْنَا، اس نور پر جو ہم نے نازل فرمایا. واللہ بما تعملون خبیر، جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے باخبر ہے. اب یہاں دیکھیے ریورس ہو جائے گا آرڈر، ریشو پروپورشن. اب یہاں ایک آیت میں اللہ اور اس کے رسول کا ذکر آ گیا، اور اس میں بھی واللہ بما تعملون خبیر کے اندر آخرت کا ذکر ہے، اللہ باخبر ہے. تو اللہ کے پاس یہ ساری خبریں اس نے رکھی ہوئی ہیں، کوئی ریسرچ، وہ تھیسس لکھنا ہے اس کو تمہیں سزا دینے کے لیے. لیکن اب دو آیتیں آ رہی ہیں شاندار آخرت کے لیے. یوم یجمعکم لیوم الجمع ذالک یوم التغابن، جس دن کے وہ جمع کرے گا تمہیں، اس جمع ہونے والے دن، وہ ہے ہار اور جیت کے فیصلے کا دن. جو اس روز جیتا وہ جیت گیا، جو اس روز ہارا وہ ہار گیا. یہ دنیا کی ہار اور جیت کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں. ایک ڈرامے کے اندر کوئی جیت گیا کوئی ہار گیا، نہ وہ جیت ہے اور نہ یہ ہار ہے. اصل جیتا وہ جو وہاں جیتا، اصل ہارا وہ جو وہاں ہارا. ذالک یوم التغابن، وہ ہے ہار اور جیت کے فیصلے کا دن. ومن یومن باللہ، جیت کس کی ہوگی؟ جو ایمان لائے اللہ پر، ویعمل صالحا، اور عمل کرے اچھے. اس کی تفصیل کچھ آگے آ جائے گی کیا کیا عمل کرنے ہیں. یکفر عنہ سیئاتہ، ہی اللہ تعالیٰ اس سے اس کی برائیوں کو دور کر دے گا. ویدخلہ جنات تجری من تحتہا الانہار، اور ان باغات میں داخل کرے گا جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی. خالدین فیہا ابدا، وہ رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیش. ذالک الفوز العظیم، یہ ہے بڑی کامیابی. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار خالدین فیہا، اور جو لوگ انکار کریں گے اور تکذیب کریں گے ہماری آیات کی، وہ ہوں گے جہنمی اور رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیش. وبئس المصیر، اور یہ برا ٹھکانہ ہے. دس آیات میں ایمانیات ثلاثہ کی بہترین جامع ترین تعبیر، تجزیہ، اور ایک زوردار دعوت ایمان، فآمنوا باللہ ورسولہ. اب جو آٹھ آیات ہیں پانچ میں اب ثمرات ایمانی. پہلا ثمرہ کیا ہے؟ ما صاب من مصیبت الا باذن اللہ ومن یؤمن باللہ یہد قلبہ واللہ بکل شیء علیم. اگر اللہ پر ایمان حقیقت میں دل میں پیدا ہو گیا تو تمہیں معلوم ہے کہ پتہ تک جنبش نہیں کر سکتا جب تک کہ اللہ کا اذن نہ ہو. تم پر کوئی مصیبت کیا بغیر اللہ کے اذن کے آ گئی ہے؟ کیا بغیر اس کے علم کے آ گئی ہے؟ اور اگر اللہ کے اذن سے آئی ہے تو تمہارے ایمان کا تقاضا ہے کہ سمجھو کہ اس میں خیر ہی ہوگا، چاہے یہ مجھے اس وقت بری لگ رہی ہے، مجھے اچھی نہیں لگ رہی ہے، خیر ہوگا. آسان تک رہوں شعین وہ خیر القوم. لہذا بندہ مومن کی زبان پر کیا دل میں بھی کبھی اللہ کے خلاف شکایت کا انداز پیدا نہ ہو. یہد قلبہ، تسلیم و رضا جو اللہ کی طرف سے آئے، ہم بھی تسلیم کی خو ڈالیں گے، بے نیازی تیری عادت ہی صحیح. نہ شبد نصیب دشمن کے شبد ہلاک تیرت، سر دوستاں سلامت کے تو خنجر آزمائی. اے اللہ جو تیری طرف سے خیر، بیدک الخیر. یہ تسلیم و رضا ہے، مقام تسلیم. علامہ اقبال نے بہت پرشکو انداز میں کہا ہے کہ اقدہا کے مقام رضا کشود مرا، برو کشید زپیچا کے ہست بود مرا. آدمی پہ تکلیف کیوں آئی، کیا آئی، اس نے کیا، اس نے کر دیا، یہ ہو گیا تھا، وہ ہو گیا تھا، یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، میں نے یہ کام غلط کیا، لگے رہو اسی پہ چوتا. بندہ مومن کہتا جو آیا میرے رب کے حکم سے آیا. کس کوئی بھی ذریعہ بن گیا ہو وہ ٹھیک ہے، اس کے بدلہ لیں وہ ٹھیک ہے، وہ قانون کا معاملہ ہے.
وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، اللہ کے خلاف شکایت نہیں. بنو کشید نے پیچا کہ ہست بود مرا، یہ ہے یہ تھا یہ کیوں ہو گیا یہ کیسے ہو گیا، اس سارے چکر سے مجھے نکال لیا. کس چیز نے نکال لیا؟ کہ اقدہا کے مقام رضا کشود مرا، یہ مقام رضا نے کیسے کیسے میرے عقدے حل کر دی. اب میں تفصیل میں جا نہیں سکتا، اس میں میرے بڑے بڑے کیسز موجود. یہ بتانا میں بھول گیا ہوں آپ کو کہ وہ جو منتخب نصاب جس کا میں تذکرہ کرتا آیا ہوں، یہ ساری صورتیں ان میں داخل ہیں. یہ اس کا چوتھا حصہ جو تھا، سورہ صف، سورہ جمعہ، سورہ تغام، سورہ منافق، اور یہ سورہ تغامل دوسرے حصے کی صورت ہے. یہ ایمان کی حقیقت پر، سورہ فاتحہ، سورہ آل عمران کی آخری آیات، سورہ نور کی آیات نور، اور پھر یہ تغامل. تو پہلا ہے نتیجہ تسلیم و رضا. دوسرا نتیجہ، یہ تو اندر نکلا نا، دل کے اندر احساسات ہیں، یہ پھول اندر کھلتا ہے باہر نظر نہیں آتا. باہر نظر آنے والا بڑا پھول کیا ہے؟ واطیع اللہ واطیع الرسول، فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی، پھر اگر تم پیٹھ موڑ لو گے تو جان لو کہ ہمارے رسول پر سوائے صاف صاف پہنچا دینے کی کوئی ذمہ داری نہیں، باقی تمہیں خود جواب دہی کرنی پڑے گی. اس نے پہنچا دیا، اس نے حکم بتا دیا، اللہ کا یہ حکم ہے. وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، تم پڑے رہو اپنے الجھنوں میں اور اشکالات میں، انما البیع مثل الربا، لیکن احل اللہ البیع وحرم الربا، اللہ نے حلال کیا ہے بیع کو، حرام کیا ربا کو. ہو آر یو، یہ ہو آر یو سے مجھے وہ شعر بھی یاد آ گیا ہے جو مقام تسلیم و رضا پر کہا ہے اکبر الابادی نے، رضائے حق پہ راضی رہے. یہ حرف آرزو کیسا، یوں ہو جائے. اچھا تم اللہ کو سکھا رہے ہو، یو وانٹ ٹو ٹیچ ہم آرزو، رضائے حق پہ راضی رہے. یہ حرف آرزو کیسا، خدا خالق خدا مالک خدا کا حکم تو کیسا. ہو آر یو، تو وہی ہو آر یو. اللہ نے فیصلہ کیا ہے، یہ حرام ہے یہ حلال. تم اللہ کو مانتے ہو کہ نہیں، نمبر ایک، رسول کو مانتے ہو کہ نہیں، نمبر دو، قرآن کو مانتے ہو کہ نہیں، نمبر تین، پھر کوئی دلیل نہیں، نو آرگیومنٹس، ایدر اوبے اور گو اوے، تیسرا راستہ کوئی نہیں. واطیع اللہ واطیع الرسول، فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. اللہ لا الہ الا ہو وَعَلَى اللہ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. پھر ایک پھول اندر جو کھلا ہے، دل میں کھلے گا، ذہن میں کھلے گا، توکل. اللہ ہی وہ ہے کہ جس کے سوا کوئی الہ نہیں، اس کی مرضی کے بغیر کوئی چیز جنبش نہیں کر سکتی. تمہارے کیے کیا ہو جائے گا؟ کچھ نہیں ہوگا. تمہارا کام ہے اپنی سی محنت کر کے نتیجہ اللہ پر. سارے وسائل موجود ہو تب بھی یہ نہ سمجھنا کہ یہ کام میں کر سکتا ہوں. گاڑی ہے، آج ہی ٹیوننگ بھی کرائی ہے، اس کے ٹینک بھی فل ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، میں صبح ضرور جاؤں گا، نہیں جا سکتا. جب بھی یہ کہو گے ایمان سے دور ہو گئے. وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ. کبھی مت کہنا کہ یہ کام میں کل ضرور کروں گا، مگر انشاءاللہ کے ساتھ، اللہ چاہے گا تو ہوگا ورنہ نہیں. اور سارے تمہارے پاس وسائل ہیں، تم کہو گے فتح ہی فتح ہے اب تو وہ حال ہو جائے گا جو غزوہ حنین میں ہوا تھا. اذ اعجبتکم کثرتکم، 12,000 کی تعداد اور ایسی بھگدڑ مچی کہ چند سو آدمی رہ گئے. یہ بھی بڑی محنت کر کے سید سلیمان ندوی صاحب نے کھود کریٹ کے نکالے ہیں کہ 300-400 آدمی تھے. استاد نے جو لکھا ہے شبلی نے، وہ تو یہ ہے کہ 30-40 مسلمان رہ گئے تھے صرف 12,000 میں سے. تیسرا یہ پھول ہو گیا اندر والا. اب چوتھا، بڑے خطرناک معاملات آ رہے ہیں، ذرا توجہ سے سنیے. یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم. اے ایمان کے دعوے دارو، تمہاری بیویوں اور تمہاری اولاد میں سے تمہارے دشمن ہیں، ان سے اپنے آپ کو بچا کر رکھو. فاحذروہم، یہی ہم پڑھ چکے ہیں پہلے لفظ، حضور سے کہا گیا تھا ہم العدو و فاحذرہم قاتلہم اللہ وانا یوفکون. بیوی کی محبت ہے، بیوی کی فرمائش یہ ہے. اب میاں صاحب جو ہیں
क्या करें, मजबूरी। बच्चों को अच्छे से अच्छा तालीम देनी है, हलाल से नहीं होती, हराम से। घर बार छोड़ो, मुल्क छोड़ो, जाओ बाहर, बूढ़े माँ बाप मर रहे, पानी देने वाला कोई नहीं, और डॉलर और पेट्रोल डॉलर कमाने के लिए बेटे गए हुए बाहर, क्या करें। मकान बनाना है, ये करना था, वो शुरू की थी, कोठी शुरू की थी, वो अभी तक मुकम्मल नहीं हुई है, वगैरह वगैरह। इन और कहीं अगर अल्लाह ने तौफीक दे दी है दीन की तरफ बढ़ने की और काम करने की, तो सबसे पहले तो आड़े आती है आम तौर पर, भी दिमाग खराब हुआ आपका, वो भी तो बड़ा दीनदार है, आपसे ज़्यादा लंबी दाढ़ी है उसके, वो तो सारी रिश्वतें भी लेता है और ये भी करता है वो भी करता है, आप ही बड़े दीनदार बनकर आ गए। नाश्ते पहले होते थे पराठों के और अंडों के, और अब मिल रही है सूखी रोटी, शायद बात रिजेंटमेंट तो होगी। इन मिन अज़्वाजिकुम व औलादिकुम अदुव्वुल लकुम फहसुरू, बिल्कुल उल्टी बातें हैं हमारे तसव्वुरात के बिल्कुल बरक्स। इनकलाबी तहरीक के एतबार से 100% हर चीज फिट बैठती है, वो तसव्वुर ना हो तो ये सारी बातें जो हैं ये ऐसी मुंतशिर हो जाती हैं, अनमिल बेजोड़ सी हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इन्न मिन अज़्वाजिकुम व औलादिकुम अदुव्वुल लकुम फहज़रूहुम, लेकिन इसके साथ ही देखिए बैलेंस किया है, ये मेरे नज़दीक कुरान मजीद के एजाज का एक बहुत अहम मकाम है, जहां एक तरफ ये बता दिया चौकस रहो, चौकन्ने रहो, सांप की तरह होशियार रहो, बीवी और औलाद की मोहब्बत तुमसे कोई गलत काम ना करा ले, लेकिन यह भी नहीं कि घर को आप मैदान जंग बना ले, बल्कि माफ करो, बख्श दो, साथ ये भी है बैलेंस का। वइन ताफू व तस्फहू व तगफिरू, तीन अल्फाज आ रहे हम मानी, अगरचे मानी मुख्तलिफ है, अफ कहते हैं किसी को ढील देना, दाढ़ी के लिए भी आया है हदीस में एफुल्लोहा, दाढ़ियां छोड़ो, दाढ़ियों को बढ़ाओ, अफ के मानी एक तो पकड़ लिया फौरन छोड़ो, ढील दो। तस्फहू, कभी कभी ऐसा भी हो कि कोई गलती उनकी देखी और जरा देखी अनदेखी कर दी, चेहरा अपना फेर लिया, उसे पता ही ना चले कि देखा है अब्बा जान ने देखा है या शौहर ने देखा है, क्योंकि हर बात पर पकड़ेंगे अगर आप तो जिद भी पैदा हो जाएगी, किसी वक्त जो है एक नेगेटिव साइकोलॉजी डेवलप हो जाएगी। वह तगफिरू, तगफिरू बख्श देना, यानी जैसे कि मिगफर जो है सर को ढांप लेता, ढांप देना उनकी गलती को। वह इंताफू व तस्फहू व तगफिरू फइन्नल्लाह गफूरुर रहीम, तो अल्लाह भी तो गफूर और रहीम है ना, तुम चाहते हो कि नहीं, जैसे सूरह नूर में आया था कि अबू बकर तुमने अपने उस भांजे या अपने अजीज मिस्ताह का जो है जो मदद करते थे रोक दिया है, क्या तुम नहीं चाहते कि अल्लाह तुम्हें माफ करे, अगर तुम चाहते हो अल्लाह तुम्हें माफ करे तुम भी उसको माफ करो। वइन ताफू व तस्फहू व तगफिरू फइन्नल्लाह गफूरुर रहीम, अब ये आ गया। देखिए पहले एक इंडिविजुअल, एक मर्द मोमिन, उसकी जिंदगी में दो फूल अंदर खिले, एक बाहर, बाहर वाला फूल जो है वो गोभी का फूल है बहुत बड़ा, अंदर वाला है तस्लीम और रजा तवक्कुल, और बाहर वाला जो है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, वो तो जाहिर बात है कि पूरे दीन के ऊपर जो है वो अब मोहित हो गया जो भी हुक्म है। लेकिन अब उसके बाद एक फर्द के गिर्द सबसे पहला हल्का क्या है, उसकी औलाद, उसका घर। इन मिन अज़्वाजिकुम व औलादिकुम अदुव्वुल लकुम, ये तुम्हारा एटीट्यूड होना चाहिए अपने घर में। एक तरफ तो वो जो तभी मोहब्बतें अल्लाह ने डाली हुई हैं, कहीं वो तुमसे तुम्हारी मंजिल खोटी ना करा दें, कहीं दीन के रास्ते पर बढ़ने से रुकावट ना बन जाए, होशियार रहो, वहां जरूर हो उनसे बचो, लेकिन साथ ही है कि घर की फिजा के अंदर अफ दरगुदर। दूसरा, इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, जान लो तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए फितना है, इसी पर तो हम आजमा रहे हैं तुम्हें। زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ، یاد ہے کہ نہیں سورہ آل عمران کی آیت، اللہ نے یہ محبتیں ڈالی ہیں، کبھی تو امتحان ہے، آزمائش ہے، یہ محبتیں ہی نہ ہو تو سب کے سبھی اللہ کے بندے بن جائیں۔ دیکھنا تو یہی ہے کہ تم کس کس چیز کو، کس کس ریزسٹنس کو، کس کس ہرڈل کو عبور کر کے آ سکتے ہو ہمارے پاس، انہیں پتھروں پہ ہو کر اگر آ سکو تو آؤ، میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشاں نہیں ہے۔ جنت جو ہے وہ بہت ناپسندیدہ چیزوں سے گھیر دی گئی ہے، تو یہ اموال اولاد یہ تمہارے لیے فتنہ ہے، جانچے جا رہے ہیں، اولاد کو کیا بنانے کی فکر کی تھی تم نے،
بندہ مومن بنانے کی فکر کی تھی یا ایک پیسہ کمانے والی مشین بنانے کی فکر کی تھی؟ اور اچھی طرح جان لیجئے کسی شخص کے دل میں ایمان کتنا ہے، اس کا اصل انڈیکس وہ یہ ہے کہ وہ اپنی اولاد کو کیا بنا رہا ہے، اس نے خود کتنا ہی بہروپ جو ہے وہ بنا بیٹھا ہو، بہت بڑا عالم دین اور مسند نشین اور بہت بڑا صوفی اور بہت بڑا مرشد، لیکن یہ دیکھیے اس نے اپنی اولاد کو کیا بنانے کی کوشش کی ہے، اس کا اصل جو باطن ہے وہ وہاں نظر آئے گا، ویلیوز جو اس کے اندر ہیں وہ وہاں نظر آئیں گے۔ اب آئی تیسری بات، انما اموالکم واولادکم فتنہ واللہ عندہ اجر عظیم، اللہ ہی کے پاس اجر عظیم ہے، اولاد سے بھی تم یہ نہ سمجھنا کہ تمہارے بڑھاپے کا سہارا بن جائے گا، یہ بھی کچھ پتہ نہیں، کیا پتہ یہی اولاد بڑھاپے میں ٹھوکریں بھی مارے، ٹھوکریں اگر پاؤں سے نہیں ماریں گے زبان سے ماریں گے، سینہ تان کر کھڑے ہو کر کہیں گے، باتیں کریں گے، ابا جان کیا آپ باتیں کرتے ہیں، دقیانوسی باتیں آپ کرتے ہیں، زمانہ بدل گیا، آپ کو کیا معلوم۔ لیکن اب آ رہا خلاصہ، فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ وَاسْمَعُوا وَأَطِيعُوا وَأَنفِقُوا خَيْرًا لِّأَنفُسِكُمْ، اللہ کا تقوی اختیار حد امکان تک، اور سنو اور اطاعت کرو، سنو اور اطاعت کرو۔ اطیع الرسول تو پہلے آ چکا تھا، یہاں یہ کیوں کہا گیا ہے سوچا کبھی آپ نے؟ اس لیے کہ رسول کی اطاعت، رسول کے زمانے میں رسول کے امیر جس کو مقرر کیا اس کی اطاعت بھی تھی کہ نہیں؟ من اطاعنی فقد اطاع اللہ، ومن اصانی فقد اصل اللہ، ومن اطاع امیری فقد اطاعنی، ومن اصا امیری فقد اصانی۔ غزوہ احد میں اصل جو معصیت ہوئی تھی، نافرمانی ہوئی تھی، وہ کمانڈر کی ہوئی تھی، جہاں سے کہ تیر انداز ان کے حکم کے باوجود، روکنے کے باوجود چلے گئے تھے، کیسے سزا دی اللہ نے۔ پھر حضور کے زمانے میں تو حضور تھے، آئندہ کون ہوں گے؟ کوئی اللہ کا بندہ ہوگا جو پھر کھڑا ہو، من انصاری اللہ، جو دین کا ہی کام کرنے کے لیے داعی کھڑے ہوئے ہیں، دعوی دعوتیں ہیں، اصل بننا شہید کھڑے ہوئے، مولانا مودودی کھڑے ہوئے، مولانا الیاس صاحب کھڑے ہوئے، پچھلی صدیوں میں سید احمد بریلوی کھڑے ہوئے، لوگ کھڑے ہوتے رہیں گے، من انصاری اللہ، کون ہے جو میرے ساتھ ہاتھ بٹائے؟ اب آپ دیکھیے اس زمانے میں کون ہے، قبول کیجیے، فَاسْمَعُوا وَأَطِيعُوا، پھر اس کا حکم سنیے اور مانیے، ڈسپلن پارٹی، ورنہ کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں۔ عید آزاداں شکوہ ملک و دین اور عید محکومہ ہجوم مومنین، یہ 30 لاکھ کا ہجوم مومنین ہے جو حج میں ہوتا ہے، اگر یہ جماعت ایک ہوتی کسی ایک امیر کے نیچے 30 لاکھ کی، ایک امیر، عظیم الشان انقلاب۔ وانفقوا، اور خرچ کرو، خیر لانفسکم، یہی تمہارے لیے خود اپنے لیے بہتر ہے، لگا دو جو بھی کچھ دیا ہے، وہی دیکھیے جہاں پہ سورہ حدید، آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ فالذین آمنوا منکم وانفقوا لہم اجر کبیر ومن یوق شح نفسہ فاولئک هم المفلحون، اور جو اپنی جی کے لالچ سے بچا لیے گئے، بخل سے نجات پا گئے، وہی ہیں کہ جو اصل میں فلاح، آخری فلاح کو پہنچیں گے۔ ان تقرضوا اللہ قرضا حسنا، اگر تم اللہ کو قرض حسن دو، یضاعف لکم، وہ تو اس کو تمہارے لیے دگنا کرے گا، چوگنا کرے گا، 700 گنا کرے گا، فیغفر لکم، اور تمہیں بخش دے گا، واللہ شکور حلیم، اللہ شکور بھی ہے، حلیم بھی ہے، شکور اتنا ہے کہ تم جو بھی کچھ کرتے ہو قدر کرتا ہے کہ میرے بندے نے یہ کیا میرے لیے، اور حلیم اتنا ہے کہ تم نہیں بھی دیتے تو فوراً تمہاری گردن نہیں ناپتا، حلیم التواب ہے، عالم الغیب والشہادہ، وہ جاننے والا ہے کھلے اور چھپے کا، تمہارے سامنے جو کچھ ہے وہ بھی اور جو تم سے غائب ہے اس کا بھی، العزیز الحکیم۔ یہ وہ صورت تھی جس کے شروع میں العزیز الحکیم نہیں آیا تھا، یہاں اختتام پر آ گیا ہے، وہ العزیز ہے الحکیم۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم۔